अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आप बीती। आप बीती का क्वेश्चन उर्दू कंपलसरी में 10 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले आप बीती और ख़त में चॉइस होती थी, लेकिन कुछ अरसे से आप बीती और ख़त में चॉइस जो है वो ख़त्म हो चुकी है। या ख़त आ जाता है या आप बीती आ जाती है, दोनों में से कोई एक चीज़ आती है, इसलिए दोनों को आपने तैयार करना है। सबसे पहले हम आप बीती देखते हैं कि आप बीती से मुराद क्या है। आप बीती से मुराद किसी भी चीज़ या ज़ीरू के अहवाल कवायफ हैं जिसे वो ख़ुद अपनी ज़ुबान से बयान करे। आप बीती को अंग्रेज़ी में ऑटोबायोग्राफ़ी और फ़ारसी में ख़ुद नविश्त कहते हैं। अल्लाह ताला ने सिर्फ़ इंसान को नुत्फ़ का वस्फ़ बख्शा है, यानी अल्लाह ताला ने सिर्फ़ इंसान को ज़बान बख्शी है जिसकी बदौलत वो अपने अहवाल को ख़ुद बयान कर सकता है, जबकि दुनिया की कोई दूसरी मखलूक इस पर कादिर नहीं। इसलिए आपको किसी बेजान या ज़ीरू की आप बीती लिखते वक्त ये फ़र्ज़ करना पड़ेगा कि आप वही चीज़ हैं जिसकी आप बीती लिखने के लिए आपसे कहा गया है। यानी कि उर्दू लाज़मी में जो आप बीतियाँ आपको लिखनी आती हैं या तो बेजान चीज़ों की होती हैं या जानदार चीज़ों की, और उनको उस चीज़ की आप बीती लिखते हुए आपको वही चीज़ फ़र्ज़ करना पड़ता है। अच्छी कहानी लिखने वाला शख्स अच्छी आप बीती भी लिख सकता है, क्योंकि इसमें फ़र्क सिर्फ़ लिखने के रवैये में ज़रा सी तब्दीली का है। इसमें वो की बजाय मैं के सीगे में बात करने का हुनर याद हो तो ये काम बड़ा आसान है। यानी आप बीती हमेशा मैं के सीगे में लिखी जाती है। आप बीती का तरीक़ेकार जो है वो क्या है। नंबर 1, वुसअत मुशाहिदा। आप बीती लिखने के लिए ज़रूरी है कि इंसान ने अपने गिरदो पेश के माहौल का गहरी नज़र और बसीरत से मुताला मुशाहिदा किया हो। यानी आप उन लोगों में से ना हों कि जो एक नज़र डाल के गुज़र जाते हों, बल्कि उन लोगों में से हों जो थोड़ी देर के लिए रुकते हैं और चीज़ों पर गौर व तफक्कुर करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। इसी तरह आपको भी हर चीज़ को गौर से देखने की आदत हो। जिस चीज़ की आप बीती लिखी जाए, पढ़ने वाले को उसकी हकीकी कहानी मालूम हो। आप जिस चीज़ की आप बीती लिखने जा रहे हैं उसके बारे में आपकी मालूमात भी होनी चाहिए। आप बीती में रब्त व तसलसल भी बेहद ज़रूरी है। मसलन आप किसी चीज़ की आप बीती लिख रहे हैं, उसकी दास्तान व वाक़यात आप सुना रहे हैं, तो उन वाक़यात में तसलसल जो है वो बड़ा ज़रूरी है, वरना ये बेजान होकर रह जाएगी। इसमें इब्तिदा, अरूज और नतीजे की कैफ़ियत वाज़ेह होनी चाहिए, यानी वो चीज़ वजूद में कैसे आई, फिर अरूज तक कैसे पहुंची और आज ज़वाल से दो चार है तो उसकी वजह क्या है। इन सारी बातों का ख्याल रखते हुए आपने आप बीती लिखनी है। इसी वजह से कारी की दिलचस्पी जो है वो बरकरार रह सकती है। इजाफे की ज़रूरत किसी अदब में कोई ऐसी कहानी या बीती नहीं जिसे 100% हकीकत और वाक़याती कह सकें। हर कहानी को अफसाने के अंदाज में पेश किया जाता है, जिसमें कुछ इजाफ़ों की ज़रूरत होती है, और ये इजाफे इंसानी फितरत का ख़ासा हैं। आप बीती उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है अपनी कहानी, अपना हाल, खुद नविश्त, हालात ज़िंदगी, ज़ाती तजर्बा, अपने आप पर गुज़रे हुए वाक़यात। आप बीती अपने साथ पेश आने वाले हालात व वाक़यात का अपनी ज़बानी बयान है। ये किसी शख्स के ज़ाती अहवाल का खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में तहरीरी बयान होता है। आप बीती उर्दू अदब की एक अहम सिन्फ़ है। फ़ारसी में से खुद नविश्त और अंग्रेज़ी में से ऑटोबायोग्राफ़ी कहते हैं। पर्चे में किसी भी जानदार या गैर जानदार चीज़ की आप बीती लिखने के लिए सवाल आता है, उसके लिए मदरजा झैल हदायत पर अमल करके आप एक मयारी आप बीती जो है वो लिख सकते हैं। जिस चीज़ की आप बीती लिखनी हो उसके हालात और वाक़यात के बारे में मालूमात को पहले इकट्ठा करें, यानी आप पहले एक आउटलाइन उसकी बनाएं और उसके साथ पेश आने वाले मुमकिन वाक़यात को भी जहन में तरतीब दे लें। नंबर 2, तमाम वाक़यात का बयान सीगा वाहिद मुतकल्लम में होना ज़रूरी है। नंबर 3, वाक़यात के दरमियान रब्त और तसलसल ज़रूरी है। नंबर 4, आप बीती का अंदाज़ बयान ऐसा हो कि इसमें हकीकत का रंग नज़र आए। नंबर 5, आप बीती का असलूब, यानी जिस ज़बान में आप बीती लिखी जाए वो सादा, सलीस और तसन्नुई यानी मुश्किल अल्फाज, मुहावरे वगैरह से पाक हो। जुमले मुख्तसर और उर्दू ज़बान बयान की गलतियाँ ना हो, यानी ग्रामर की गलतियाँ ना हों। नंबर 7, आप बीती में मुनासिब और बरमहल अशार, यानी कि आप बीती के हस्बे हाल अशार आप उसमें लिख सकती हैं, चुटकुले लिख सकती हैं
اور ادبی لطیفوں سے آپ بیتی کو آپ دلچسپ بنا سکتی ہیں۔ اگر ان چیزوں کا انتخاب درست نہ ہو تو آپ بیتی غیر معیاری بن سکتی ہے، اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ آپ بیتی مناسب طوالت کے پیراگراف کی شکل میں لکھی جائے۔ آپ بیتی آبیتی کو کم از کم 2 صفحات اور زیادہ سے زیادہ 3 صفحات پر مشتمل جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے جب آپ آبیتی لکھیں گے تو یقیناً جو ہے وہ آپ کی آبیتی جو ہے وہ ایک اچھی آبیتی کہلائے گی۔ ہم ایک آبیتی جو ہے وہ اس کو دیکھتے ہیں، یہ ہے پرانے جوتے کی آبیتی۔ میں ایک پرانا جوتا ہوں، اب میری حالت درگرگوں ہے، مگر ایک پرانے جوتے کی آبیتی جو ہے وہ آپ کو نمونے کے طور پر میں سناتی ہوں کہ آپ نے پرانے جوتے کی آبیتی جو ہے وہ کیسے لکھنی ہے۔ آبیتی شروع ہوگی، میں ایک پرانا جوتا ہوں، اب میری حالت دگرگوں ہے، مگر ایک ایسا دور بھی تھا کہ جب میں ایک خوبصورت اور پرکشش جوتا تھا اور میرا شمار قیمتی ترین جوتوں میں ہوتا تھا۔ میرے انگ انگ میں زندگی کا جوش تھا۔ آج آپ میرا یہ حال دیکھ کر سوچ بھی نہ سکتے ہوں گے کہ مجھ پر کبھی جوانی بھی آئی ہوگی۔ یقین کیجئے جب میں جوان تھا تو لوگ مجھے قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور مجھے پہننے کی خواہش رکھتے تھے، مگر میرے اچھے دن گنتی کے نکلے، ظاہر ہے کہ ہر کمالے را زوالے۔ پہلے تو میں ایک نہایت خوبصورت، حسین و جمیل، خوش رنگ اور جوان اونٹ کی کھال کا حصہ تھا، جس سے مالک نے بے حساب نفع کمایا تھا۔ وہ اس کو جہاں باربرداری کے لیے استعمال کرتا تھا وہاں اس پر سیر سپاٹے بھی کرتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اونٹ اپنی جوانی اور حسن و زینت کھو بیٹھا، اس پر بڑھاپا آ گیا، وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن کر رہ گیا اور اس کی حسین و جمیل کھال ہڈیوں سے چمٹ کر رہ گئی۔ اس مالک کی بے وفائی اور ناقدری دیکھیے، جو اونٹ کبھی اس کی آنکھوں کا تارا تھا، اب وہ بڑھاپے کی وجہ سے اس کی نفرت و بیزاری کا شکار بن کر رہ گیا۔ کیا کہہ رہے یارو جسے آ جائے بڑھاپا، اور ایش جوانی کے تئیں کھائے بڑھاپا، عشرت کو ملا کر خاک میں غم لائے بڑھاپا، ہر کام کو ہر بات کو ترسائے بڑھاپا۔ اس نفرت کا یہ نتیجہ نکلا کہ مالک نے اس کو ایک قصاب کے ہاتھ اونے پونے داموں میں بیچ دیا۔ قصاب اونٹ کو اپنے ساتھ لایا اور اسے ذبح کر ڈالا۔ جب اس نے گوشت سے کھال کو الگ کیا، اس پر نمک لگایا تو میری تکلیف ناقابل برداشت تھی۔ اس کے بعد قصاب نے مجھے ایک چمڑے کے کارخانے کے مالک کے ہاتھ بیچ دیا، جہاں مختلف مصالحوں سے مجھے صاف کیا گیا اور اب میں ایک نہایت خوبصورت چمڑے کی شکل اختیار کر چکا تھا۔ اس کے بعد چند روز مجھے گودام میں موجود دوسری کھالوں کے ساتھ رکھا گیا، بعد ازاں مجھے فیکٹری کے لیے برآمد کر دیا گیا۔ فیکٹری والوں نے میرے حسن کی تعریف کی اور مجھے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ دیا۔ اگلے مرحلے میں میرے اوپر پرکشش ڈیزائن چھاپے گئے اور جب مجھ پر سجاوٹ کا کام مکمل ہو گیا تو پہلے سے تیار کیے گئے تلووں پر جوڑ دیا گیا۔ اب میں ایک خوبصورت مردانہ جوتے کا روپ اختیار کر چکا تھا۔ اس کے بعد مجھے اور میرے ساتھی کو دیدہ زیب ڈبوں میں بند کر دیا گیا اور مجھے انارکلی بازار کی مشہور دکان پر بھیج دیا گیا۔ دکاندار نے مجھے شیشے والی الماری میں جگہ دی جہاں پر مختلف رنگوں کے برقی کمکموں کی روشنی پڑ رہی تھی۔ اس دکان پر کئی گاہک آئے اور مجھے نکلوا کر پہن کر دیکھتے، لیکن قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے میں واپس رکھ دیا جاتا۔ ایک دن ایک خوش پوش نوجوان اپنی شادی کے لیے شاپنگ کرتا ہوا اس دکان میں آ پہنچا۔ اس کو میں بے حد پسند آیا۔ نوجوان نے دکاندار کو منہ مانگے دام دیے اور اپنے گھر لے گیا۔ چند دنوں بعد نوجوان کی شادی کی تقریب منعقد ہوئی اور میں اس دولہے کے پاؤں کی زینت بن گیا۔ اب ہر کوئی دولہے کے ساتھ ساتھ میری بھی تعریف کرتا اور میں خوشی سے باغ باغ ہوا جا رہا تھا۔ جب وہ اپنی دلہن کے ساتھ دعوتوں پر اور سیر سپاٹوں وغیرہ کے لیے جاتا تو مجھے ہی پہن کر جاتا۔ یہ دور میری زندگی کا سنہرا اور ناقابل فراموش دور تھا۔ میری خوب حفاظت ہوا کرتی تھی، میرے اوپر طرح طرح کی پالش کی جاتی جس سے میں اور پرکشش دکھائی دیتا، مگر افسوس کہ میری پرسکون اور مسرت انگیز لمحات بہت جلد ختم ہو گئے۔ اب ایک نئے دور کا آغاز ہوا جو میرے لیے تکلیف کا باعث بنا۔ پرانا ہونے کی وجہ سے مالک نے مجھے اپنے نوکر کے حوالے کر دیا۔
اس نے حفاظت نہ کی اور مجھے کام کاج کے دوران میں بھی پہنے رکھتا، چنانچہ میں بالکل پہننے کے قابل نہ رہا تو اس ظالم نے مجھے گھر کے باہر پھینک دیا، اور جب میں اپنی زندگی کا سنہرا دور یاد آتا ہے تو بے اختیار میری آنکھوں سے آنسو روا ہو جاتے ہیں اور میرا دل پکار اٹھتا ہے، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ عزیز طالبات، آپ بیتی آپ نے سنی۔ اس طرح سے آپ بیتی کو آپ نے صیغہ واحد متکلم میں لکھنا ہوگا۔ اس میں آپ نے دیکھا کہ کس میں سب سے پہلے یہ بتایا گیا کہ جوتا جو ہے وہ کس طرح سے معرض وجود میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کس طرح سے اسے جوتے کی شکل دی گئی اور کس طرح سے وہ دکان پہ پہنچا، کس طرح وہ عروج کے دن گزارے اور پھر وہ کس طرح زوال پذیر ہوا۔ ان تمام باتوں کا خیال آپ کو آپ بیتی میں رکھنا ہے، یعنی کسی بھی چیز کے بچپن سے آپ نے اس کو شروع کرنا ہے، پھر اس کو نوجوانی تک لے جانا ہے اور آخر میں اس کو بڑھاپے کے ساتھ جو ہے اس کا اختتام کرنا ہے۔ ان چیزوں کا اگر آپ خیال رکھیں گی تو یقیناً آپ ایک اچھی آپ بیتی جو ہے وہ لکھ پائیں گی۔ آج کا لیکچر یہیں پہ اختتام کرتے ہیں، باقی انشاءاللہ تعالیٰ کل کریں گے۔ اللہ حافظ۔